अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, लंदन से गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें सलामत रहें। तो ख़बरें ये हैं कि मरीम नवाज़ साहबा के पासपोर्ट्स उनको वापस मिल गए हैं। झूठा बेबुनियाद केस बिल्कुल ही, लेकिन बहरहाल वो एक जो उनको मिले वापस, जो कि बहुत खुशगवार बात है। इस पर बात करते हैं, और ख़ास तौर पर मरीम नवाज़ का जो रद्द-ए-अमल है, मैं उसको बहुत गौर से देख रहा था कि इनका रद्द-ए-अमल क्या होगा। वो रद्द-ए-अमल भी मैं आपसे बताता हूँ कि वो उसमें क्या एक ग्लेयरिंग एग्जाम्पल है फॉर अदर्स टू लर्न। और इसके बाद हम बात करते हैं जी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक दफ़ा फिर तस्लीम करने से इनकार कर दिया है कि इमरान खान ने उनकी तौहीन की है या किसी भी अदालत की कोई तौहीन की है। अब ये कि तौहीन अदालत होती क्या है, अव्वल तो ये खैर कानूनी बहुत बेहुदा और अंग्रेज़ का बनाया हुआ तौहीन अदालत कानूनी गलत है सिरे से। चूँकि ग़ुलाम रखना था पाकिस्तान के लोगों को, इसलिए ये तौहीन अदालत का ये अभी तक चल रहा है, वरना ये बेमानी बात है। लेकिन चूँकि है तो फिर उसमें अब जानने की ज़रूरत है कि तौहीन होती क्या है। यानी सवाल उठाना चाहिए कि चूँकि कुछ लोगों के नज़दीक इमरान खान ने तौहीन अदालत की, कुछ लोगों के नज़दीक तौहीन अदालत नहीं हुई, तो तौहीन अदालत आखिर होती क्या है? क्या किसी की मतलब ये कि कोई फाजिल जज साहब हों, उनके मतलब मैं मिसाल दे रहा हूँ कि क्या किसी फाजिल जज साहब की कोई यानी इज़्दिवाजी ज़िंदगी को मौजू बनाकर गाली देना, क्या ये तौहीन अदालत होगी? क्या अदल के पूरे निज़ाम पर तनकीद करना, क्या ये तौहीन अदालत होगी? क्या मतलब है जजों को बिकाओ, ज़मीर फरोश, इस तरह की बातें जो की जाती हैं पीटीआई की जानिब से, गद्दार की बातें, क्या ये तौहीन अदालत? अगर नहीं है तो फिर तौहीन अदालत है क्या? ये सवाल होता है ना। ये तो नहीं हो सकता कि तौहीन अदालत जो है एक आदमी ने कहा तो ये तौहीन अदालत है और दूसरे ने कहा तो ये तौहीन अदालत नहीं है। तो इस पर बहस होनी चाहिए कि ये आखिर है क्या मुसीबत, ये मुसीबत है क्या तौहीन अदालत? इस पर बात होनी चाहिए और इस पर कानून साजी होनी चाहिए, इस अजाब से निकले ये है क्या। अच्छा, और आगे चलें जी। शेख रशीद का ये कहना कि अक्टूबर जो है वो खूंखार, शीदा टल्ली पागल हो गया, फ्रस्ट्रेशन, खूंखार होगा अक्टूबर, और नवंबर जो है वो तशवीशनाक होगा। अच्छा, इसके साथ ही ये भी देख लीजिए कि मुबशर ज़ैदी का ये ट्वीट कि ये अमेरिका का जो दौरा हो रहा है अस्करी वफ्द जिसकी सरबराही जनरल जावेद बाजवा कर रहे हैं, उनके साथ फ्यूचर आर्मी चीफ भी उसी वफ्त में शामिल है। अब जाहिर है कि वो अस्करी आला सतही क़यादत है, DGI वगैरह, तो इन्हीं में से कोई आर्मी चीफ अगला, ये मुबशर ज़ैदी का कहना है। और साथ ही मारियाना बाबर साहबा का ये ट्वीट भी मुलाहिज़ा कर लीजिए, जो बहुत मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि बावकार खातून है और ये सुनी सुनाई बातों को पर तबसरा भी नहीं करती, यानी मौजू तो खैर क्या बनाना। तो इनका ये कमेंट भी पढ़ लीजिए जो उन्होंने कहा है कि नवाज़ शरीफ वतन जब वापस आ जाएंगे तो उसके बाद अपने विज़िटर्स को यानी कौन विज़िटर उनसे मिलने आया था ये छुपाना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि लंदन में जो ब्रिटिश मीडिया यहाँ के तो को पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत में किसी को दिलचस्पी नहीं है, और पाकिस्तानी मीडिया को उन्होंने हल्की सी ऐसे फील्ड रिपोर्टर्स को ख़ास तौर पे तबकी लगाई है, उनका हक है, और सरजनिश की है कि लेज़ी है मीडिया, ये पाकिस्तान का इनको मालूम ही नहीं हुआ कितनी बड़ी मुलाकात हुई है। अच्छा, अब हुई है या नहीं हुई है, ज़ाहिर है इस पर बाद में बात करते हैं, लेकिन इब्तिदा करते हैं जी कि मरीम नवाज़ साहबा को जो उनके पासपोर्ट्स मिले वापस, इससे एक रीअश्योरेंस आती है, इससे एक स्टेबिलिटी की जानिब एक मामला जाता है कि स्याह रात, काली रात, उसके जो एजेंट हैं शैतान के, वो अब कमज़ोर पड़ रहे हैं, उनकी गिरफ्त ढीली हो रही है। और किसी ने उनकी तारीफ़ की कि, और शिकवा भी किया, गिला किया कि ये तो ठीक है कि मरीम नवाज़ को उनके पासपोर्ट्स मिल गए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो वक्त ज़ाया हुआ, बेगुनाह कैद काटी, जिस अज़ियत का सामना उन्हें करना पड़ा, उसका हिसाब कौन देगा? उसमें उनका ये रद्द-ए-अमल पड़ी है कि वो उन तमाम अज़ाबों से जिनसे गुजरी हैं उन पर वो गिला शिकवा या मातम नहीं कर रही, बल्कि वो उस पर भी अल्लाह का शुक्र अदा कर रही हैं कि उन्हें उस तजुर्बे से गुजारा गया जो वो खुद चाहती तो इस तजुर्बे से कभी ना गुजर पाती। सोना कुंदन बनने के लिए जिस भट्टी से गुजरता है वो उस पर यानी अपने रब का शुक्र अदा कर रही हैं और कह रही हैं कि ठीक है, ये होता है लीडर, ये होता है लीडर। अच्छा, मैं अब आपको गुजारिश करूं कि ये मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू मशहूर मतलब है उनके वाक़यात हैं। मोतीलाल नेहरू जो हैं वो बहुत बड़े सरमायादार, बहुत अमीर आदमी थे। जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो ज़ाहिर है कि उनके फ़र्जंद थे, बहुत आला तरीन यूनिवर्सिटी से वो उस ज़माने में पढ़े जब कोई मतलब अफोर्ड ही नहीं करता था। अब भी खैर कितने लोग करते हैं। तो लेकिन वो सोशलिस्ट हो गए आइडियोलॉजी, और उन्होंने मतलब वो एक अपना ली और वो सादगी। तो मोतीलाल नेहरू ने पहले तो खैर समझाया, ज़ाहिर है बाप था, कि तुम किस तरफ चल पड़े हो, गुर्बत बड़ी भयानक चीज़ है और सोशलिज्म ये बड़ा सख्त है, इस पर तुम कैसे चलोगे। तो खैर उनको बताया कि अच्छा फिर अपना लिबास बदलो, ये कीमती सूट पहन के, इस तरह के ये जूते पहन के तुम गरीबों के हक़ की बात करोगे, ये मोतीलाल नेहरू ने कहा। और एक और वाक़या भी आपको बताता चलूँ कि जवाहरलाल नेहरू ने एक दफ़ा देखा उनके वालिद जो हैं मोतीलाल नेहरू, वो फ़र्श पे, सख्त फ़र्श पे लेटे हुए हैं। उन्होंने पूछा कि आप क्यों
تو انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا تم جس راستے پہ چل رہے ہو اس میں جیل ہے آگے. تو میں زمین پر فرش پر لیٹ کر دیکھ رہا تھا کہ میرا بیٹا اگر جیل جائے گا تو رات کیسے گزارے گا. تو یعنی یہ واقعہ مجھے اس لیے یاد آیا کہ یہ اس کے مریم نواز کے جواب سے کہ واقعی حقیقت ہے کہ ان کا ایک پریویلیج بیک گراؤنڈ ہے، لیکن جن سختیوں سے وہ اب گزری ہیں، اب جن لوگوں کے لیے انہیں لڑنا ہے ان لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، ان لوگوں پر جبر ہوتا ہے، بندوق کے ذریعے، سرکار کی طاقت کے ذریعے، پولیس کے ذریعے، بندوق کی طاقت کے ذریعے ان کو دبایا جاتا ہے. تو بے بسی، کس بے بسی سے وہ گزرتا ہے جب انصاف نہیں ملتا، جب بے گناہوں کو سزا ملتی ہے تو ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے، کیا گزرتی ہے. وہ جو کیفیت ہے وہ آپ نہ کتابوں سے پڑھ سکتے ہیں، نہ فلموں ڈراموں سے دیکھ کر سیکھ سکتے ہیں، جب تک آپ پہ خود نہ گزرے. اور مریم نواز پہ وہ ساری بے بسی اور وہ ساری کیفیات گزری، اور ایک طرف سے انہوں نے سامنے جو دشمن جو نظر آ رہا تھا ظالم، اس سے لڑ رہی تھیں سیاہ کالی رات میں، دور دور تک کوئی امید کی کرن نہیں، اس سے بھی لڑنا انہوں نے، انتخاب تھا ان کا لڑنا. اور اس کے ساتھ وہ سارے نظر نہ آنے والے انویزیبل دشمن اور سانپ، ان کی اپنی پارٹی میں بیٹھے ہوئے بزدل، کسی ایک کو تانا دیے بغیر، کسی ایک کو تانا دیے بغیر وہ بہادری سے اپنے راستے پر چلتی رہی. اللہ تعالیٰ نے انہیں سرخرو کیا. دعائیں ہیں کہ وہ کامیاب ہوں. ظاہر ہے ان سے امید، بہت سی امیدیں، قوم کی امیدیں ان سے. آگے چلتے ہیں جی. عمران خان کا معاملہ، یہ توہین عدالت جیسے میں نے عرض کیا، یہ اب اتوار کو عدالتوں کا کھل جانا اور اس طرح مستقل ریلیف دینا، یہ ہیں وہ انڈیکیٹرز جب شیخ رشید جیسے لوگ فسادی فتنے وہ یہ بڑھ کے لگاتے ہیں پھر کہ خونخوار ہوگا اکتوبر، خونخوار ہوگا، یعنی ہم خون بہائیں گے. یعنی اب یہ انتقال اقتدار کی وہی پرانی بادشاہوں والی جتھے بازی ڈکیتیاں کہ ہم لڑیں گے، جان دیں گے، جان لیں گے، جو بچے گا وہ حاکم ہوگا. یہ وہ والا راستہ ہے، ہزاروں سال سے انسان اس سے واقف ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں. لیکن یہ مینٹالٹی اور یہ آئیڈیالوجی کہ اگر مجھے سیٹ سے نکالا تو وہی بات آج تک ہے. ایٹم بم مار دیتے اس سے بہتر تھا. کہا ہے نا عمران خان نے کہ ایٹم بم مار دیتے اس سے بہتر تھا کہ مجھے نکال کر جو ان کو لے کر آئے اس سے بہتر تھا کہ ایٹم بم مار دیتے. تو یہ وہ کالے، یعنی آپ کہیے کہ شیطانی، یہ وہ جذبات ہیں، نظریات ہیں، ہزاروں سال دنیا میں رائج ہیں. یہ ان کے نمائندے ہیں، تاریکی کے نمائندے ہیں یہ شیخ رشید اور پی ٹی آئی وغیرہ. یہ پھر وہ خونخوار ہونے کی بات کر رہے ہیں. لیکن کیوں کر رہے ہیں؟ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ آئین کی بالادستی نہیں ہے. یہاں جتھے بازی ہوئی ہے، 2018 میں جتھے بازی ہوئی، ان کو سپورٹ کیا گیا، وہ کہتے ہیں پھر سے کرو. یہ عذاب ہے. اب آگے آتے ہیں. یہ میں اس کا وہ تذکرہ کرنا بھول گیا کہ شکیل الرحمان کو بدنام کرنے کے لیے ایک وارنٹ گرفتاری کراچی کی عدالت نے جاری کی ہیں سلمان اقبال اور ارشد شریف کے خلاف. اچھا، ARY یہ جھوٹا چینل، پروپیگنڈا چینل، اگر کوئی سنگین غداری حقیقت میں میڈیا میں کسی نے کی ہے تو یہ اس کا بانی ہے ARY. جس کے بعد پھر یہ باقی GNN اور 92 اور یہ بول اور یہ غلاظت، یہ گٹر چینل سارے، یہ کتے بلے، یہ سارے کے سارے بعد میں آتے ہیں. اصل میں برائی کی جڑ یہ ہے. اچھا، اب یہ جو اکتوبر خونخوار انتشار، فساد، رول آف لا چکے نہیں ہے جتھے بازیوں، تو یہ جو ARY کے خلاف کاروائی ہے، امید کی جانی چاہیے کہ یہ کسی جتھے بازی کی اب نظر نہ ہو. کیونکہ جتھے بازی اگر آپ نے ختم کرنی ہے، ریاست کا ادارہ ریاست کے دوسرے ادارے کو کھانے لگ جائے گا میرے بھائی، تو کیا بچے گا پیچھے؟ ARY یہ کام کر رہا ہے، یہ باقی سارے نیوز چینلز یہ کام کر رہے ہیں. تو ان کو اگین وہی ہے کہ اگر ریاست کے اندر ایک تقسیم جس کا مطلب عدالتیں اس کا کھل کے اظہار کر رہی ہیں، اس کو ظاہر ہے کہ یہ اس طرح کام نہیں چلتا بھائی. اس طرح نہ ملک چلتا، نہ حکومت چلتی، نہ اکانومی چلتی، نہ اسٹیبلٹی آتی ہے. اس کو ختم ہونا ہوگا. رول آف لا، آئین کی بالادستی. اور میں ختم کرتا ہوں اپنا ویلاگ اس بات پر کہ ماریانہ بابر صاحبہ کا جن ٹویٹ کا میں نے ذکر کیا، یہ عسکری اگر ایک وقت یہاں آیا جنرل قمر جاوید، اور وہ سارے لندن ظاہر رکے اور یہاں سے رکے امریکہ گئے، اگر ان کی ملاقات نواز شریف سے ہوئی ہے جو تو بہت اچھی بات ہے. مطلب ہے میں اس کو ملاقات کو چھپانا غلط ہے، ایسی ملاقاتوں کو چھپانا غلط ہے. کیوں؟ وہ بھائی ایک آدمی 3 دفعہ کا وزیر اعظم رہ چکا ہے، آج بھی اس کا سگا بھائی اس کے نام پر وزیر اعظم بنا بیٹھا ہے. فیوچر کی لیڈرشپ مریم نواز ہے. پاکستان کا کون سا ایسا سیکرٹ ہے جو اس شخص کے سینے میں نہیں ہے؟
بدترین جلا وطنی بھگتنے کے بعد، جیلوں میں جانے کے بعد، ناانصافی کے باوجود اس کے منہ سے کوئی ایسا راز نکلا جس کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی آپ خلاف ورزی کہہ سکتے ہیں؟ کوئی ایک لفظ نواز شریف کے منہ سے ایسا نکلا؟ بدترین حالت میں بھی غصے انتقام کے جذبات جب انسان کو دیوانہ بنا دیتے ہیں، جذباتی دکھ، ویسے ناانصافی کا دکھ، آدمی کہتا ہے بول دوں میں جو کچھ ہے، ایک لفظ نہیں بولا اس شخص نے. تو اگر عسکری قیادت اگر یہاں پہ آئی ہے اور امریکہ، جب ملاقات بالکل اس کو بالکل پبلک کرنا چاہیے، بتانا چاہیے کہ ملاقات ہوئی ہے. اور آئندہ آنے والے آرمی چیف، یہ مبشر زادی نے جیسے کہا، ایک اعلیٰ عسکری قیادت سے نواز شریف کی ملاقات ہے، چھپانے کی کون سی بات ہے؟ بلکہ ری ایشورنس ہوگی اس سے. یہ جو فتنے ہیں اس کو ختم کرنے میں یعنی مدد ملے گی. یہ ادارے جو ایک دوسرے کے خلاف ہوئے پڑے، کلیئر ہونی چاہیے کمانڈ اینڈ کنٹرول. تو بالکل اگر نواز شریف کی ملاقات ہوئی ہے جنرل صاحب سے اور عسکری وفد سے آن دیئر وے ٹو یونائٹڈ اسٹیٹس، تو بہت اچھی بات ہے، بالکل ہونی چاہیے. انتقال اقتدار کا فارمولہ، وہ عسکری قیادت ہو یا وہ سویلین قیادت ہو، جو طے شدہ اصول اور آئین ہیں اس کے تحت ہوگا تو پرامن ہوگا. اگر یہ اس طرح نہیں ہوگا تو یہ اکتوبر خونخوار ہوگا اور فلاں دھڑا اس کے خلاف اور فلاں دھڑا اس کے خلاف، یہ انتشار جو ہے یہ چلتا رہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو، اس کے ہمسایوں کو، ساری دنیا کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.